قومی سلامتی کمیٹی نے اپنی سفارشات پارلیمنٹ میں پیش کر دی. مکمل معاہدے تک نیٹو کو سپلائی بحال نہ کی جائے, نیٹو حملے بند کیے جائیں اور امریکہ سلالہ چیک پوسٹ پر حملے پر معافی مانگے. پاکستان کے ایٹمی پروگرام اور قومی سلامتی پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا. امریکہ اور اتحادی ممالک پاکستان کے ساتھ بھی سول نیوکلیئر معاہدہ کریں, رضا ربانی. قائد حزب اختلاف چودھری نثار علی خان نے کہا ہے کہ پارلیمانی کمیٹی میں شامل ہمارے ارکان کو اعتماد میں نہیں لیا گیا. ڈرون حملے بند کرنے کی گارنٹی کون دے گا؟ نیپرا نے بجلی کی قیمت میں 6.39 روپے فی یونٹ اضافے کی منظوری دے دی. اضافہ فیول ایڈجسٹمنٹ کی قیمت میں کیا گیا. معاشی استحکام کو لاحق خطرات بڑھ گئے. آئی ایم کی قسط ادا کرنے سے زر مبادلہ کی ذخیرہ کم ہو سکتی ہے. اسٹیٹ بینک نے رواں مالی سال کی دوسری سہ ماہی کی معاشی جائزہ رپورٹ جاری کر دی. ملک کے شمالی اور بالائی علاقوں میں ایک بار پھر بارشوں اور برف باری کا سلسلہ جاری. طوفان کے باعث مری میں متعدد مکاناتوں کی چھت اڑ گئی. چترال میں گھروں پر برفانی تودے گرنے سے 10 افراد جاں بحق. اور ایشیا کپ کرکٹ, سری لنکا کی میزبان بنگلہ دیش کے خلاف بیٹنگ جاری.